الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا صلوات الله ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران ایمانی اور مسلمانان حسینی، قرآن حکیم کے سورہ مبارک دہر کو میں نے اس مرتبہ موضوع گفتگو قرار دیا ہے. قرآن حکیم کا ہر سورہ اپنی جگہ ایک کتاب ہے. یہ جملہ ابھی میں حیدرآباد سندھ میں گزارش کر کے آیا ہوں کہ قرآن حکیم کا ہر سورہ اپنی جگہ ایک کتاب ہے، بلکہ اس کی ہر آیت ایک کتاب ہے، بلکہ اس کا ہر حرف ایک کتاب ہے. الف لام میم تین حرف نہیں، تین کتابیں ہیں. اور یہ کوئی خطیبانہ یا شاعرانہ مبالغہ نہیں ہے، توجہ رہے، قطعاً مبالغہ نہیں ہے. اگر واقعاً تفسیر کا ذوق پیدا ہو جائے اور تاویل کی راہیں نظر میں ہوں، ان سرچشموں تک رسائی ہو جو علوم قرآن کے سرچشمے ہیں، اس در تک اور اس گھر تک رسائی ہو جہاں فرشتوں کی آمد و رفت رہی ہے، جہاں نزول وحی کا سلسلہ رہا ہے، تو پھر اندازہ ہوگا کہ یہ بیان مبالغے پہ مبنی نہیں ہے.
آپ کی بارہا سنی ہوئی روایت صرف یاد دہانی کے طور پر ذکر کر رہا ہوں، خود بھی عرض کر چکا ہوں اس سے قبل متعدد بار، جب میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس کا ہر حرف ایک کتاب ہے، اس بیان کے شاہد کے طور پر مشہور روایت ہے، آپ میں سے ہر ایک کے ذہن میں ہوگی کہ نماز عشاء کے بعد حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت ابن عباس سے پوچھا، تمہیں الحمد کے معنی معلوم ہے؟ کس کے؟ الحمد کے. کوئی اور ہوتا تو کہتا جی کیوں نہیں معلوم، مگر کم سے کم ابن عباس حضرت علی کے رکاب میں اٹھے بیٹھے تو تھے، اس لیے انہوں نے فرمایا اللہ کا رسول اور اس کا وصی بہتر جانتا ہے. علم ہمیشہ عاجزی سے حاصل ہوتا ہے، تکبر علم کی راہیں بند کر دیتا ہے. علم ہمیشہ عاجزی سے حاصل کا، اللہ کا رسول اور اس کا وصی بہتر جانتے ہیں. کہا بیٹھو، سنو الحمد کے معنی کیا ہیں. حضرت ابن عباس کا فرمانا ہے کہ شب گزر گئی، سحر ہو گئی، اور حضرت صرف الف و لام کے معنی بیان کرتے رہے. صرف الف و لام، الحمد سے الف و لام ہٹا دیجئے اور جا کے کسی بڑے سے بڑے عالم سے پوچھئے کہ اس الف و لام پہ کتنی دیر گفتگو کر سکتے ہیں، کتنی دیر، کئے صفحے لکھ سکتے ہیں، کئے سطریں لکھ سکتے ہیں. بالنحو میں الف و لام کی کتنی قسمیں ہیں، الف و لام عہدی ہوتا ہے، اور الف و لام جنس ہوتا ہے، اور الف و لام استغراق ہوتا ہے، اور پھر معانی و بیان میں الف و لام کے کتنے پہلو ہیں، کتنے معانی ہیں، سب سمیٹ لیں، کئے صفحہ لکھ سکتے ہیں، کئے منٹ گفتگو کر سکتے ہیں، کئے گھنٹے گفتگو کر سکتے ہیں، شب بھر نہیں کر سکتے. اور وہ بھی دیکھیں گفتگو کا معیار ہوتا ہے، کبھی آپ کسی مبتدی سے گفتگو کر رہے ہیں، جب کسی بالکل مبتدی سے گفتگو ہوتی ہے تو بڑے مطالب کو تحلیل کر کے تفصیل کے ساتھ الف بے کی طرح سمجھانا پڑتا ہے، اس میں وقت لگتا ہے. جب کوئی فاضل طالب علم ہو، پڑھا لکھا ہو، پہلے سے کچھ علم ہو، اسے کچھ معلومات ہو، اس سے پھر اس انداز سے گفتگو نہیں ہوتی، بلکہ اصطلاحوں میں گفتگو ہوتی ہے. اصطلاحوں کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ کئی کئی صفحوں کا مضمون ایک چھوٹی سی اصطلاح میں ہوتا ہے. واضح ہے، گفتگو کرنے والے امیر المومنین ہیں، سننے والے ابن عباس، کیا مکتبی گفتگو ہو رہی ہوگی؟ اس کے باوجود اگر شب بھر مطالب بیان کرتے رہے تو یہ دلیل ہے میرے اس قول کی کہ قرآن مجید کا ہر حرف ایک کتاب ہے. دوسری روایت، وہ بھی آپ کی سنی ہوئی روایت ہے، مگر سوچیں کہ روایتوں کے اندر اشارات کیا ہیں، اسرار کیا ہیں، رموز کیا ہیں، قرآن کی عظمت اور اعجاز کی کیا شان ہے. جو مسلمان کہتے ہیں قرآن معجزہ ہے، کس کس اعتبار سے معجزہ ہے؟ بلا شک معجزہ ہے. دنیا قرآن کے خلاف گفتگو کرتی رہے، دنیا ہمارے خطیب قرآن خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف گفتگو کرتی رہے، وہ اس کی شقاوت ہے، وہ اہل دنیا کی شقاوت ہے. ورنہ
حضرت کا کردار، حضرت کی شخصیت، حضرت کی کتاب، اس کی عظمتیں اپنی جگہ لازوال ہیں اور روشن ہیں، ایسی بھی نہیں کہ روشن نہ ہو. اگر یہ بات ذہن عالی میں ہے کہ قرآن مجید کا ہر حرف ایک کتاب ہے، تو پھر ظاہر سی بات ہے میں نے کہہ تو دیا کہ اس مرتبہ میں نے سورہ مبارکہ دہر کو موضوع بنایا ہے، مگر سورہ مبارکہ دہر کی تفسیر کے لیے ایک دہر چاہیے. اس لیے ابھی میں عاجزی سے اعتراف کر لوں کہ اس پورے سفر میں اگر تمام مجلسیں بھی سورہ مبارکہ دہر کی آیتوں پہ پڑھتا رہوں تو بھی اس سورہ کی تفسیر مکمل نہیں ہو سکتی. ظاہری اعتبار سے مکمل نہیں ہو پائے گی، اور باطنی اعتبار سے تو اور مشکل ہے، لیکن ہاں ایک سراغ ضرور ہے. اگر انسان کا دل آئینہ ہو، اس دل میں محبت ہو قرآن کی، اس دل میں محبت ہو جان قرآن کی، اس دل میں محبت ہو ذات قرآن کی، جان قرآن علی ہے، ذات قرآن محمد. صلوات پڑھیے محمد والے. اگر انسان کے دل میں قرآن کی محبت ہے، جان قرآن کی محبت ہے، ذات قرآن کی محبت ہے، اگر مقام ختم نبوت سے اسے وابستگی ہے، اگر مقام ولایت سے اس کی وابستگی ہے اور سچی وابستگی ہے، تو خود پروردگار لطف فرماتا ہے. مقام ختمی مرتبت لطف ہوتا ہے، وہاں سے مقام ولایت سے لطف ہوتا ہے. قرآن خود اپنے قاری سے ہم سخن ہوتا ہے، اور اس میں یاد رکھیے کہ زبان عربی جاننے کی شرط نہیں ہے. اجمالاً یہ نکتہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں تشویق کی خاطر، لیکن یہ صرف تشویق کی خاطر نہیں ہے. عربی آپ کو آتی ہو یا نہ آتی ہو، یہ عذر نہ کیجیے گا کہ ہمیں عربی نہیں آتی تو قرآن کیوں پڑھیں. بعض حضرات، بلکہ بہت سے حضرات یہ عذر لاتے ہیں کہ ہمیں عربی زبان نہیں آتی تو قرآن پڑھنے سے کیا فائدہ، انگریزی ترجمہ پڑھ لیں اس کا. جب ہم کسی سے کہتے ہیں، لوگ آتے ہیں مشکلات لے کر، اور ظاہر سی بات ہے کہ ہم جیسے طالب علموں کے پاس اکثر مشکلات ہی لے کے آتے ہیں، اور بڑے سے بڑے جو دوسروں کے لیے خود مشکل بنے ہوئے ہوتے ہیں، وہ بھی اپنی مشکلوں کو حل کرنے کے لیے رات کے پردے میں ہم جیسے فقیروں کا در کھٹکھٹاتے ہیں. کوئی آیت، کوئی دعا، کوئی ذکر، کوئی ورد، بتائیے یہ مشکل ہے کیسے آسان ہوگی. میں اکثر تجویز کرتا ہوں، عرض کرتا ہوں کہ بھائی سورہ مبارکہ یاسین پڑھیے، قلب قرآن سورہ یاسین. اب وہ پوچھتے ہیں کہ کیا انگریزی ترجمہ پڑھ لوں، کافی ہے؟ اللہ اکبر، آپ ہنس رہے ہیں، رونے کا مقام ہے. ایک مسلمان یہ پوچھے اور یہ کہے، یہ اعتراف کرے کہ ہمیں قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا، وہ بھی ایک پاکستانی مسلمان. ایک پاکستانی مسلمان یہ کہے کہ ہمیں قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا، اس کے اصلی رسم الخط میں عربی میں پڑھنا نہیں آتا، یا اصلاً تلفظ پہ قدرت نہیں ہے، یاسین والقرآن الحکیم نہیں کہہ سکتے، اللہ اکبر. انگریزی ترجمہ بچپن سے، ڈیڑھ سال کی عمر تھی تب سے انگریزی اسکول میں ڈال دیا گیا، اور پھر ساری زندگی انگریزی ہی زبان میڈیم آف انسٹرکشن بنی رہی، اور ماشاءاللہ بڑے بڑے مراتب پہ پہنچ گئے، قرآن مجید پڑھنے کی توفیق نہیں ہوئی. بد دعا کرنا تو نہیں چاہیے، بد دعا ہم لوگ کبھی نہیں کرتے، ہمارے دلوں سے بد دعا نہیں نکلتی.
مگر مقام عبرت ہے. کبھی کبھی زبان سے یہ جملہ نکل جاتا ہے کہ اللہ آپ کی راہوں کی مشکلوں کو اور بڑھائے تاکہ آپ قرآن کی قدر جانیں. نبی اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قدر پہچانیں, مقام ولایت سے وابستہ ہوں, قرآن پڑھنا سیکھیں تو صحیح. اب جب میں عرض کرتا ہوں کہ قرآن مجید پڑھیں تو یہ عذر ہوتا ہے, اور پھر جب زور و تاکید سے کہتے ہیں کہ نہیں قرآن پڑھیے, اصل الفاظ پڑھیے, تو پھر یہ عذر ہوتا ہے کہ ہمیں عربی زبان تو آتی نہیں, مطالب سمجھ میں نہیں آتے, معنی سمجھ میں نہیں آتے, تو پھر کیوں پڑھیں؟ وقت کا ضیاع ہے. وقت کا ضیاع نہیں ہے. ایک جملہ یاد رکھیے گا, مختصر سا جملہ ہے مگر بہت عمیق ہے. قرآن مجید بظاہر عربی میں ہے مگر اصل میں قرآن مجید فطرت کی زبان میں ہے. قرآن مجید اللہ کی وہ کتاب ہے جو زبان فطرت میں ہے. اگر واقعاً قرآن مجید سے محبت ہے, ادب تلاوت قرآن کے ساتھ, ادب تلاوت قرآن کے ساتھ, محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, محبت علی ابن ابی طالب کے ساتھ اگر آپ قرآن مجید تلاوت کریں گے تو یہ قرآن خود اپنے آپ کو, اپنے معانی کو آپ کے اوپر منکشف کرتا چلا جائے گا. پھر قرآن کی آیتیں ایک خاص انداز سے آپ کے قلب پر تجلی کریں گی. تجربہ کر کے دیکھیے, اور جب تجلی کریں گی تو کیفیت کیا ہوگی؟ چاہے آپ بیان نہ کر سکیں مگر سمجھ لیں گے. چاہے آپ بیان نہ کر سکیں, قوت بیان نہیں ہے, مگر آپ سمجھ لیں گے. کوئی شخص اگر قدرت بیان نہ رکھتا ہو اور مناظر فطرت کو دیکھ رہا ہو, وہ حسن فطرت سے محظوظ تو ہوتا ہے مگر شاعر نہیں ہے, ادیب نہیں ہے, خطیب نہیں ہے, زبان پہ قدرت نہیں ہے, مصور نہیں ہے, نقاش نہیں ہے, تو نتیجہ یہ ہے کہ وہ بیان نہیں کر سکتا مگر محظوظ تو ہوتا ہے. غور فرمانے آپ, محظوظ ہوتا ہے. یہی کیفیت قرآن مجید کی ہوتی ہے. اگر انسان قرآن مجید کو محبت کے ساتھ, ادب کے ساتھ, عشق کے ساتھ, ولایت کے ساتھ, وفا کے ساتھ تلاوت کرے تو قرآن مجید کے معانی اس کے چشم قلب پر آشکارا ہوتے ہیں, اور پھر یہ ہوتا ہے کہ قرآن سمٹ کے نقطے میں آ جاتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. ایک اور صلوات پڑھیں محمد والے. ایک جملہ اور عرض کر دوں, حیدرآباد میں کہہ کے آیا ہوں لیکن جملہ ضروری ہے. آخر ممبر پر آتا ہوں, آپ حضرات انتظار فرماتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا نسخہ بھی تو دے کے جانا چاہیے جو عملی نسخہ ہو. میں کوئی بڑا نسخہ نہیں دینا چاہتا, کوئی بوجھل, بڑا تھکا دینے والا جس میں وقت زیادہ صرف ہو. یہی نسخہ میں نے وہاں عرض کیا ہے حیدرآباد میں, وہی عرض کر رہا ہوں. یہ دنیا دار غفلت ہے, یہ دنیا خود دار غفلت ہے, یہ غفلت کا گھر ہے. اچھے اچھے یہاں غافل ہو جاتے ہیں, غافل ہو جاتے ہیں.
اس لیے بیدار بختوں میں اپنا نام لکھوانے کے لیے کیا کیا جائے؟ یہ روایت معصوم سے ہے، بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. حضرت نے فرمایا کہ جو شخص سونے سے پہلے ہر شب قرآن پاک کی 10 آیتیں پڑھ لیں. کتنی؟ 10. بس 10، 50 نہیں، 100 نہیں، 1000 نہیں، 10 آیتیں پڑھ لیں، اللہ سبحانہ وتعالی اپنے لطف و کرم سے اس کو غافلوں کی فہرست سے کاٹ کر بیدار بختوں کی فہرست میں لکھ دیتا ہے. کتنا آسان نسخہ ہے. اب آپ سب پریشان ہوں گے کہ ہمیں تو 10 آیتیں بھی نہیں پڑھنی آتی، تو میں اور آسان کر دوں نسخہ. الحمد کا سورہ تو سب کو یاد ہوگا، یاد ہے نہیں؟ الحمد کے سورے میں کئی آیتیں ہیں؟ 7. قل و اللہ بھی یاد ہوگی. قل و اللہ میں کئی آیتیں ہیں؟ 4. بسم اللہ ملا کر 5. اچھا، 7 4، 7 5، 10 سے تو زیادہ ہو گئیں. سوتے وقت وضو کیجئے، ایک بار الحمد، ایک بار قل و اللہ پڑھ لیجئے، مگر اس نیت کے ساتھ کہ پروردگار تیرے نبی نے، تیرے حبیب نے، تیرے ولی نے، حجت حق نے یہ نسخہ تعلیم فرمایا ہے، ہمیں اس کے علاوہ کچھ آتا نہیں. معبود ہماری زبان سے یہ تلاوت قبول فرما لے، ہمیں بیدار وقتوں میں شمار فرما. کتنا آسان نسخہ ہے. مشکل ہے؟ کر سکتے ہیں نہیں؟ کر سکتے ہیں نا. کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ کل سے. احسان، یہ بات ہوئی. جب بھی آپ نے، جب بھی آپ طے کریں گے کل سے کریں گے، تو وہ کل کبھی نہیں آئے گا. آج سے، آج سے جب آپ جائیں. دیکھیے ابھی تو ہم تمہید میں ہیں، اب انہوں نے 8 بجے مجلس شروع کرنے کا وقت رکھا ہے نا، ختم کرنے کا وقت تو نہیں ہے. تو مجھے پھر اطمینان سے پڑھنے دیجئے. ایک صلوات پڑھیے محمد. اس لیے کہ میری عادت ہے جب مقرر جملے پڑھتا ہوں تو اسے وقت میں شمار نہیں کرتا ہوں. بھائی یہ تو پڑھ چکے تھے، نئی بات تو نہیں پڑھی، پڑھ چکے تھے. البت بشرطے کہ طاقت ساتھ دیتی رہے، بشرطے کہ طاقت ساتھ دیتی رہے. ایک صلوات پڑھیے محمد. آج جب آپ تشریف لے جائیں، یہ بھی روایت پہلے بھی سن چکے ہیں، آج پھر سن لیجئے اور اس پہ عمل شروع کر دیجئے. ہم لوگوں سے کتنے گناہ ہوتے ہیں، کتنے فرائض چھوٹ جاتے ہیں، کتنے واجبات چھوٹ جاتے ہیں، کتنے محرمات کا ارتکاب ہو جاتا ہے، کتنے مکروہات میں ملوث رہتے ہیں. کوئی حد ہے ہمارے گناہوں کا؟ کوئی شمار ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی رحیم ہے، کریم ہے، اکرم الاکرمین ہے، غفار الذنوب، کفار الذنوب، ستار العیوب. اس نے اس دنیا کی اساس رحمانیت پہ رکھی ہے، اس دنیا کی اساس رحیمیت پہ رکھی ہے. وہ ہمیشہ اپنے بندوں کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرنا چاہتا ہے. البتہ صرف ایک جگہ ہے، دار جہنم، کہ جس میں رحمت نام کی کوئی شے نہ ہوگی.
پروردگار ہم سب کو نار جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرمائے. لیکن یہ آزادی کا پروانہ کیسے ملے گا؟ کیسے ملے گا؟ بندگی سے، اطاعت سے. بندگی اور اطاعت کس سے سیکھیں گے؟ اسی لیے قرآن مجید کے بارے میں ایک جملہ کہتا رہا ہوں، یاد ہو گیا ہوگا سب کو، کہ قرآن مجید کا بنیادی موضوع توحید ہے. ایک جملہ اس میں اضافہ کر لیجئے، قرآن مجید کا بنیادی موضوع توحید ہے اور بنیادی سبق عشق علی. انہیں پڑھ لینے دیجئے، اس کے بعد کوئی نہیں پڑھے گا. ہزار بقدر کوہ احد راہ حق میں دے، اور ہزار حج بھی ہوں پاپ پیادہ اس نے کیے، راہ حق میں شہید بھی ہو ظلم و جور سے، حب علی کی میں نہیں جس دل کے جام میں، جنت کی بو نہ پہنچے گی اس کے مشام. خدا آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ جملہ میں اسی ممبر سے پہلے کہہ چکا ہوں، ہمارا تعلق اودھ سے ہے، لکھنؤ اور اس کے مضافات سے. ہمارے ہاں ایک وقت میں مجلس میں ایک ہی ذاکر ہوتا ہے. ہم اسی کے عادی ہیں، اسی تہذیب، اسی ڈسپلن کے پابند ہیں. پروردگار آپ سب کو ذاکرین حق میں شمار فرمائے. مگر گفتگو کو اپنے طبیعی رفتار سے اور انداز سے آگے بڑھنے دیجئے، مجھے اپنے طالب علمانہ معروضات اور گزارشات کر لینے دیجئے. جو کچھ عرض کر رہا ہوں وہ آپ کو خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ذہن عالی سے نکال دیجئے. جو گزارش کر رہا ہوں قرآن مجید کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں. موضوع قرآن ہے توحید، لیکن لیسن کیا ہے، سبق کیا ہے، درس کیا ہے؟ عملی عشق علی، عشق محمد و آل محمد. اصل میں ہے عشق محمد و آل محمد، لیکن ہم اس کا خلاصہ کہتے ہیں عشق علی. اس لیے کہ اگر عشق علی پیدا نہیں ہوا تو عشق محمد معتبر نہیں ہوگا. اگر عشق علی نہیں ہے تو عشق محمد معتبر نہیں، عشق حسنین معتبر نہیں ہے. عشق علی معیار ہے، کانٹے کی ترازو. دلیل آیہ مودت، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا. قرآن مجید میں جب تک یہ آیت ہے میرے دلیل کے لیے تنہا یہ آیت ہی کافی ہے کہ سبق قرآن کا عشق ہے، موضوع ہے توحید. قرآن مجید کا موضوع شروع سے آخر تک، بسم اللہ سے والناس تک، اصل موضوع کتاب حق کا توحید حق صمدی. اور توحید عام طور پہ جو توحید آپ حضرات سنتے رہتے ہیں اور کہتے رہتے ہیں وہ توحید تو کچھ نہیں ہے. توحید کلامی نہیں چاہیے، توحید عرفانی چاہیے. توحید کلامی نہیں چاہیے، توحید وجدانی چاہیے. توحید کلامی یہ ہے کہ آپ رٹتے رہیں اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے. توحید عرفانی اور توحید وجدانی ہے کہ آپ اللہ کے ساتھ ایک ہو جائیں، یعنی پھر آپ نہ رہیں، آپ کا وجود باقی نہ رہے، آپ کی انا باقی نہ رہے،
کہیں میں کا تصور باقی نہ رہ جائے بس حق اور حق کے سوا کچھ نہ ہو. وہ ہے توحید, وہ ہے منزل توحید. حق کے مقابل میں کچھ بھی نہ ہو, نہ آپ نہ کائنات, وہ منزل توحید ہے. وہ ہے توحید حق صمدی. اس منزل پر نظریاتی سطح پہ پہنچنا, تھیوریٹیکلی پہنچنا, عملی طور پر پہنچنا, پریکٹیکلی پہنچنا, مشاہدے کی سطح پہ پہنچنا, یہ مطلوب ہے, یہ مطلوب ہے. تو موضوع قرآن کیا ہے؟ توحید, وہ بھی توحید حق صمدی. یہ جو لفظیں استعمال کرتا ہوں اس لیے نہیں استعمال کرتا ہوں کہ تھوڑی سی بوجھل لفظیں ہوں تاکہ آپ کی سمجھ میں نہ آئے اور آپ حیرت میں واہ واہ کرتے رہیں. یا خطابت کی ٹیکنیک, ایسی بات کہو کہ سمجھ میں نہ آئے تاکہ جھوم جائیں, یہ بھی کوئی بات ہوئی؟ یہ خطابت نہیں ہے, یہ کہیں اور کی خطابت ہوگی. یہ خطابت ممبر حسینی کو زیب نہیں دیتی, یہ خطابت ممبر حسینی کو زیب نہیں دیتی. ممبر حسینی کو وہ خطابت زیب دیتی ہے کہ ہر کلمہ جو کہو سمجھ کے کہو, سمجھا کے کہو, اس محاسبے اور مراقبے کے ساتھ کہو کہ کلمے کلمے کا حساب دینا ہے, وہاں حساب دینا ہے. تمہیں ہم نے موقع دیا تھا ممبر پہ جانے کا, تمہیں ہم نے موقع دیا تھا کہ سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو خطاب کرو, تمہیں ہم نے یہ اعزاز بخشا تھا کہ سب گوش بر آواز رہیں تمہاری آواز پر. تم نے کس کی بات پہنچائی؟ کس کا پیغام پہنچایا؟ توجہ ہے. تو جو بھی گزارش کر رہا ہوں وہ اس احساس و ادراک و ایقان کے ساتھ کہ ہمیں حق سبحانہ و تعالیٰ کو جواب دینا ہے. موضوع قرآن توحید, درس قرآن عشق علی. عشق علی کے بغیر کچھ نہیں ہونے والا ہے, یہ کوئی شاعری نہیں ہے. پھر مجبور ہوں یہی جملے عرض کر دوں, وقت تیزی سے گزر رہا ہے, بات تمہید میں ہے. آپ نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں, خمس ادا کرتے ہیں, انشاءاللہ جہاد کرتے ہیں, مجاہدہ کرتے ہیں, اعتکاف کرتے ہیں, مراقبہ کرتے ہیں, معاملات میں احکام الہی کی پابندی کرتے ہیں, میراث ادا کرتے ہیں, حدود و تعزیرات کو نافذ کرتے ہیں. یہ سب ایک مسلمان کی دنیا ہے. توجہ رکھیے گا کیا عرض کر رہا ہوں. نماز ایک مسلمان کی دنیا ہے, روزہ ایک مسلمان کی دنیا ہے, حج ایک مسلمان کی دنیا ہے. مسلمان کی آخرت عشق علی ہے. دنیا نہیں پہچانتی علی کون ہے. اب کیا کروں, اس وقت یا تو تکانے سفر ہے یا کوئی بات ایسی ضرور ہے کہ وہی جملے زبان پہ آتے چلے جا رہے ہیں جو کہہ چکا ہوں. اس لیے یہ سب مائنس کر دیجئے گا حساب میں وقت کے, ذہن سے مائنس نہ کیجئے گا, ذہن سے مائنس نہ کیجئے گا. عشق امیر المؤمنین, عشق علی ابن ابی طالب, ذات علی ابن ابی طالب, ذوات مقدسہ ائمہ اطہار, ان کی حقیقت سے دنیا واقف نہیں ہے, ان کی حقیقت سے دنیا واقف نہیں ہے. اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ ان کی حقیقت کو عام زبان میں سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے, ایمان کی زبان میں سمجھنے کی ضرورت ہے.
زبان کی ڈکشنری الگ ہوتی ہے، ایمان کی ڈکشنری الگ ہوتی ہے۔ ایمان کی ڈکشنری میں سعادت کے معنی ہے حب علی، شقاوت کے معنی ہے بغض علی۔ ایمان کی ڈکشنری۔ اور یہ بھی ظاہر سی بات ہے کہ حالانکہ آج کل تو کوئی تقریر ایک جگہ کرو تو دوسری جگہ پہنچ ہی جاتی ہے، قبل اس کے کہ ہم پہنچیں تقریر پہنچ جاتی ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ زبان کی، یہ یوں ہی تھوڑی کہہ دیا میں نے، زبان کی ڈکشنری اور ایمان کی ڈکشنری، یہ گویا خطابت ہے، لفظوں سے کھیل رہے ہیں؟ نہیں، زبان کی ڈکشنری کوئی لکھتا ہے تو اس میں ہر لفظ کے آگے دوسرا وہ مترادف کلمہ لکھتا ہے جس سے اس کے معنی کی طرف اشارہ ہو جائے۔ وہ معنی کی طرف اشارہ کرنے کے لیے جو مجازن جسے ہم کہتے ہیں کہ معنی لکھتا ہے، معنی بیان کرتا ہے، اس کے لیے سند اور شاہد لاتا ہے۔ کسی لفظ کے معنی لکھے گا تو جو لغت نگار ہے اسے سند پیش کرنا ہوگی، یہ معنی آپ نے اس لفظ کے کہاں سے لکھ دیا۔ اہل زبان سے سند لاتے ہیں، مثلاً اردو کی ڈکشنری لکھ رہے ہیں، آپ کے یہاں ماشاء اللہ اس ملک میں بہت بڑی ڈکشنری لکھی گئی، تاریخی اصول پر اردو لغت ترتیب دیا گیا، اور ماشاء اللہ میرا خیال ہے کہ 30-32 جلدیں یا اس سے بھی زیادہ زخیم جلدیں ہیں، اس میں ہر لفظ کے معنی لکھنے کے ساتھ سند میں، شاہد میں، یا کسی شاعر کا شعر ہے یا کسی نثر نگار کا جملہ، کہ بھئی کوئی لفظ خودی، لفظ خودی کے کئی معنی ہیں، ہر معنی کے لیے سند درکار ہے۔ ایک جگہ لفظ خودی ہے خود بینی کے معنی میں، ایک جگہ لفظ خودی ہے خود شناسی کے معنی میں، تو سند دینی پڑے گی کہ میر تقی میر نے خودی کے معنی میں یہ شعر کہا ہے، اقبال نے خودی کے معنی میں یہ شعر کہا ہے۔ تو جب زبان کی ڈکشنری لکھی جاتی ہے تو شاعر اور ادیب کے کلام سے سند پیش کی جاتی ہے، جب ایمان کی ڈکشنری پیش کی جاتی ہے تو اس میں کلام خدا اور کلام رسول سے سند پیش کی جاتی ہے۔ اور میں اس اصول کو سامنے رکھ کر کہہ رہا ہوں کہ ایمان کی ڈکشنری میں سعادت کے معنی ہے حب علی، شقاوت کے معنی ہیں بغض علی۔ احادیث صحیحہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جا کر دیکھیں، امیر المؤمنین، اللہ اکبر، ہم جتنے بھی فضائل و مراتب آپ کے بیان کریں کم ہیں، لیکن بہرحال یہ درمیان میں ایسے جملہ عرض کر دیا، ممکن نہیں ہے کہ کنہ ذات علی تک کوئی پہنچ سکے چے جائے کہ کنہ ذات مصطفیٰ، اور جب مرتضیٰ و مصطفیٰ کی کنہ ذات تک نہیں پہنچ سکتے تو ان کے خالق کی کنہ ذات تک کون پہنچ سکتا ہے؟ سعادت اسی میں ہے کہ کہیں آمنا برب محمد و علی۔ بلکہ اگر قرآن مجید کی آیت کو دیکھیں تو جناب موسیٰ پیغمبر تھے، ہارون ان کے وصی تھے، ایمان لانے والے جب ایمان لائے تو انہوں نے کہا آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہارون کا نام پہلے لیا، موسیٰ کا بعد میں۔ تو اگر ہم کہیں آمنا برب علی و محمد، ہم علی اور محمد کے رب پر ایمان لائے، بس یہی ہماری توحید ہے۔ اگر اہل توحید ہیں تو کس پہ ایمان لانا ہے؟ آمنا برب علی و محمد، آمنا برب المرتضی والمصطفی، مرتضی و مصطفی کے رب پہ ایمان لانا، یہ ہے توحید، ہماری توحید یہی ہے، اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے، نہیں اٹھ سکتے، اپنے اپنے مراتب ہیں، اپنے اپنے نقائص ہیں، اپنے حدود ہیں، وجود کے حصے ہیں، اس حصے سے آگے تو نہیں بڑھ سکتے نا،
جتنا حصہ وجود ہمیں ملا ہے اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے. بہرحال امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی نسل پاک سے جو سلسلہ چلا ہے, امام حسن, امام حسین, امام زین العابدین, سید الساجدین, جن کی تاریخ شہادت کی مناسبت سے یہ مجلسیں ہیں, امام باقر علیہ السلام, امام صادق علیہ السلام, امام کاظم علیہ السلام, امام رضا علیہ السلام, امام تقی علیہ السلام, امام نقی علیہ السلام, امام عسکری علیہ السلام, حضرت حجت علیہ السلام, ان میں سے ہر ذات اپنی جگہ پر مستقل توجہ چاہتی ہے, لیکن سوائے ان آیات کے, ان روایات کے جو حضرت حق سبحانہ وتعالی نے نازل فرما دی ہیں اور جو پیغمبر حق نے ہمیں سنا دی ہیں, اس کے علاوہ کوئی اور ذریعہ ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم ان کی معرفت حاصل کر سکیں. انہوں نے معرفت حاصل کرنے کے لیے کوئی بڑی چیز سمجھانے کے لیے, کوئی بڑی چیز کسی چھوٹے کو سمجھانے کے لیے تربیت کے بڑے ہنر چاہیے ہوتے ہیں. توجہ رکھیے گا, شاید اس بحث میں بڑی عمیق گتھیاں سلجھ جائیں. کسی چھوٹے کو بڑی بات سمجھانا آسان نہیں ہے. اب ایک ذرا سی درشت مثال ہے, کہہ سکتے ہیں ذرا سی بار ایک گرانی خاطر کا سبب ہوگی. ایک نابالغ بچے کو ایک بالغ کی کیفیت سمجھا سکتے ہیں آپ؟ کچھ بھی کر لے, آپ کیسے ہی عظیم شاعر ہوں, کیسے ہی عظیم خطیب ہوں, کیسے ہی عظیم ادیب ہوں, کیسے ہی قلمکار ہوں جدید اصطلاح میں, کچھ بھی ہوں آپ, کتنی ہی قدرت سخن ہو آپ میں, مسلط ہوں تمام اسالیب پر, معجز بیان ہوں آپ, معجز رقم ہوں آپ, کچھ بھی ہوں, نابالغ کو بالغ کی کیفیت سمجھا نہیں سکتے. پوری ڈکشنری انڈیل دیں سمجھ میں نہیں آ سکتی. ایک بال, دونوں انسان ہیں, ایک بالغ کی کیفیت نابالغ کو نہیں سمجھا سکتے, تو معصومین کے مراتب غیر معصوم کو کیسے سمجھا سکتے ہیں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے بعد تمام انبیاء اور اوصیاء برحق, ان کے مراتب, ان کے کمالات, ان کے صفات, ان کی ذات, ان کے اخلاق کو سمجھا کیسے سکتے ہیں؟ یہ بار بار جو ذہنوں میں سوال ہوتا ہے, مسلمانوں کے ذہنوں میں سوالات آتے ہیں, یہ کیسے, وہ کیسے, یہ کیا بات, وہ کیا بات, یہ معجزہ سمجھ میں نہیں آتا, وہ بات سمجھ میں نہیں آتی. سمجھ میں آئے گی, مکتب وحی میں تربیت تو حاصل کریں, قرآن تو پڑھیں, قرآن پڑھیں, قرآن پڑھیں گے تو قرآن مجید رب کا کلام ہے اور کیا غضب کا کلام ہے. قرآن مجید کے اسالیب کی طرف اکثر اشارہ کرتا رہا ہوں اور کرتا رہوں گا. قرآن مجید کا اسلوب یہ ہے کہ ہر سطح ذہن کو اپیل کرتا ہے, ہر سطح ذہن کو ایڈریس کرتا ہے, اور یہ اعجاز آخر خالق کا کلام ہے, رب کا کلام ہے, کہ وہ ذہن انسانی اور ذہن بشری کی ایسی تربیت کرتا ہے کہ غیر محسوس طور پر ذہن میں بلندی آتی چلی جاتی ہے. زمین پر رہتے ہوئے عرش کی باتیں سوچنے لگتا ہے, زمان کے حصار میں رہتے ہوئے لازمانی حقائق کی جستجو کرنے لگتا ہے,
مکان میں مقید ہو کر لا مکانی سراغ حاصل کرنے لگتا ہے. قرآن مجید کے اسلوب میں یہ اعجاز ہے. مثلا یہی مقام کوئی معمولی مقام ہے, هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. یہ اس میں کہا کیا گیا ہے, مضمون کیا ہے؟ یہ آیت سوال کے اسلوب میں ہے. سوال ہے, استفسار ہے, کوئسچن ہے. هل اتى, کیا کوئی ایسا وقت بھی آیا, کیا کوئی ایسی ساعت بھی آئی, کیا کوئی ایسا لمحہ بھی آیا, هل اتى على الانسان, انسان پر, دہر میں کوئی ایسا لمحہ بھی آیا انسان پر کہ یہ کچھ بھی نہ تھا, قابل ذکر نہ تھا. هل اتى على الانسان حين من الدہر لم يكن شيئا مذكورا, قابل ذکر شے نہ تھا. سب سے پہلے گفتگو میں یہاں پر یہ چھیڑنا چاہتا ہوں کہ یہ آیت اسلوب استفسار میں کیوں ہے, سوال کیوں کیا جا رہا ہے؟ اللہ عالم ہے, بلکہ علم منحصر ہے ذات حق میں. توجہ رکھیے, علم منحصر ہے ذات حق میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی کے پاس کچھ علم نہیں ہے. جو کچھ ہے اس کا عطا کردہ ہے. یہ اور بات ہے کہ کسی کو اس نے کچھ نہیں دیا, کسی کو اتنا دیا کہ لوگ اسی کو حق سمجھنے لگے. کسی کو کچھ نہیں دیا, کسی کو اتنا دیا کہ اسی کو لوگ حق سمجھنے لگے, اللہ سمجھنے لگے, معبود سمجھنے لگے, رب سمجھنے لگے, حالانکہ دیا ہوا اسی کا تھا. توجہ ہے, توجہ ہے. علم منحصر ہے ذات حق سبحانہ و تعالیٰ میں. آیت الکرسی پڑھ لیجئے, اس میں یہ راز, راز نہیں بلکہ آشکارا طور پر بیان کیا گیا ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. وہ سب کچھ جانتا ہے اور کوئی کچھ نہیں جانتا مگر اتنا جتنا وہ چاہتا ہے. نص صریح ہے نا, صاف صاف قرآن مجید کا بیان ہے. تو اب جو کچھ محمد جانتے ہیں وہ اللہ نے محمد کو عطا کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو کچھ امیر المومنین جانتے ہیں وہ سب اللہ نے امیر المومنین کو علم عطا کیا. اور اللہ جس کو, جس کا جتنا ظرف ہوتا ہے اتنا عطا کرتا ہے. اب اندازہ کرو ان ہستیوں کا ظرف وجودی کتنا ہے. اس لیے کہ یہ خود کہتے ہیں اپنے علم کے متعلق کہ ہمیں ما کان و ما یکون کا علم ہے. جو کچھ ہو چکا وہ ہم سے پوچھو, جو ہونے والا ہے وہ ہم سے پوچھو. پوچھو پوچھو جو چاہے پوچھو, قبل اس کے کہ ہمیں کھو دو, قبل اس کے کہ ہم تمہارے درمیان نہ رہیں. جو اس طرح کہہ رہا ہو اس کا سائے وجودی کتنا ہوگا, اس کا ظرف وجودی کتنا ہوگا, اس کا دل کتنا بڑا ہوگا, اس کی روح کتنی عظیم ہوگی کہ حق نے اپنا علم عطا کر دیا. ایسے علی کا مقابلہ, ایسے ابو تراب کا مقابلہ کوئی ابو جہل کر سکتا ہے؟ ایک صلوات. اس علی کا مقابلہ کوئی ابو جہل کر سکتا ہے؟ اور کوئی ابو جہل میں کیوں کہہ رہا ہوں, ابو جہل ایک تھوڑی تھے. آج ایک اصول سمجھ لیں, چھوٹا سا بڑا اصول چھوٹے جملے میں.
آج کے بعد سے یاد رکھنا جو علی کے مقابلے پر آ جائے وہ ابو جہل ہے. جو بھی ہو جو بھی ہو جب بھی ہو جہاں بھی ہو جب بھی کوئی علی کے مقابلے کے لیے آئے وہ ابو جہل ہوگا. علی صاحب قول سلونی علی کے مقابلے میں. بات تو اس آیت پہ ہو رہی تھی کہ اس آیت پہ حل عطا, کہ یہ آیت اسلوب سؤال میں کیوں ہے. اللہ کو ہر شے کا علم ہے, جب وہ سب سے بڑا عالم ہے ہر شے کا علم ہے تو پوچھتا کیوں ہے. سوال کے انداز میں جملہ ہی کیوں ادا ہوتا ہے. اور قرآن مجید اٹھا کے دیکھیے, جگہ جگہ طرح طرح سے سوال ہوتا ہے. غالباً اب میں نے شمار تو نہیں کیا ہے, ابھی آتے ہوئے ذہن میں یہ کوند گیا تھا نقطہ, اب جا کے اس پہ مزید خود تحقیق کروں گا, آپ بھی کیجئے گا, کہ جتنے ادات استفسار ہیں جتنے ادات سوال ہیں یعنی جتنے الفاظ و حروف کے ذریعے سے عربی میں سوال قائم کیا جاتا ہے غالباً کوئی چھوٹا نہیں ہے. حل سے سوال موجود ہے, ام سے سوال موجود ہے, آ حمزہ سے سوال موجود ہے, ارائیت الذی یکذب بالدین فذالک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. ارائیت, کیا تم نے دیکھا, سوال ہے کہ نہیں. جملہ کس کا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی. دوسری جگہ, ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ اصحاب کہف و رقیم ہماری نشانیوں میں سے عجیب ترین نشانی تھے. ام حسبت, سوال ہے یا نہیں. ام من یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء, کون ہے کہ جب کوئی مضطر دعا کرتا ہے تو وہ دعا مستجاب فرماتا ہے اور وہ سوء کو, برائی کو, بلا کو دفع فرماتا ہے, دور کرتا ہے, سوال ہے یا نہیں. هل اتى على الانسان حين من الدهر, کیا کوئی ایسی ساعت, ایسی آن, ایسا لمحہ, ایسا وقت بھی گزرا ہے دہر میں انسان پر کہ یہ قابل ذکر نہ تھا, سوال کا انداز ہے یا نہیں. عم يتساءلون عن النبأ العظيم, ارے یہ آپس میں کس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں, سوال ہے یا نہیں. کتنے سوالات ہیں قرآن مجید میں. اللہ سبحانہ و تعالی اپنے کلام میں اسلوب استفسار کو استعمال کیوں کرتا ہے, ایک علمی اور تفسیری بحث ہے, اس پہ تفصیل سے گفتگو ہونی چاہیے. چونکہ یہاں یہ آیت بھی سوال سے شروع ہو رہی ہے, حل حرف سوال سے شروع ہو رہی ہے, اس لیے کلمہ سوال سے شروع ہو رہی ہے, اس لیے بحث ضروری ہے. اچھا, اب بعض مفسرین نے کہا یہاں حل سے مراد حل نہیں قد ہے, یعنی یقیناً انسان پر ایک ایسا دور گزرا ہے. لیکن اگر ہم حل کو قد سے نہ بدلیں اور پہلے جو لوگ بدلنے پہ مصر ہیں ان سے پوچھیں کہ آپ بدلنے کے قائل ہیں, آپ حل کو قد سے تبدیل کرنا چاہتے ہیں کیوں؟ آخر یہ بھی تو ایک طرح کی تعویل ہے, آپ تعویل کریں تو بجا, ہم تعویل کریں تو غلط, یہ کون سی منطق ہے؟ بہرحال کچھ کہتے ہیں, بہت سے, ایک دو نہیں, بہت سے مفسرین کہتے ہیں, اس میں مسلک کا کوئی اختلاف نہیں ہے, میں عام گفتگو کر رہا ہوں, کہ حل سے مراد قد ہے یہاں پر, چونکہ عربی زبان میں قد کا استعمال بھی حل کے معنی میں ہوتا ہے, حل کا استعمال قد کے معنی میں ہوتا ہے. اچھا,
لیکن ظاہر آیت اور ظاہر کلمات کو اگر سامنے رکھیں, قرآن مجید میں کیا لکھا ہوا ہے, حل, حل کے معنی کیا ہے, کیا حل اتا علی الانسان حین من الدہر, یہاں سوال کیوں قائم کیا گیا یا اور مقامات پہ سوال کیوں قائم کیا گیا. سوال قائم کرنے کی صرف دو حکمتوں کی طرف اشارہ کر کے آگے بڑھتا ہوں. معانی و بیان کی کتابوں میں اور حکمتیں مذکور ہیں, مصلحتیں مذکور ہیں, اغراض و مقاصد کلام وہاں زیر بحث آئے ہیں. میں صرف دو حکمتیں, دو اغراض, دو مقاصد. کبھی کبھی سوال اس لیے کیا جاتا ہے کہ سوال کرنے والا عالم ہوتا ہے اور وہ اس بات کا بھی عالم ہوتا ہے کہ تمہیں بھی خبر ہے, مگر وہ چاہتا ہے کہ جو بات تم دل میں چھپائے ہوئے ہو زبان سے اعتراف نہیں کرنا چاہتے. ہم سوال کر رہے ہیں تو اعتراف تو کرو. اعتراف کی خاطر, یہ ایک سبب. اسی کے ساتھ ساتھ ایک سبب یہ ہوتا ہے کہ جسے کہتے ہیں استفہام انکاری, کہ دراصل سوال مقصد نہیں ہوتا ہے بلکہ مخاطب کو اس قول کا پابند کرنا مقصود ہوتا ہے. وہی مقصد قریب ترین جو پہلا عرض کر چکا. دوسری حکمت, دوسری حکمت میں ربوبیت کی شان ہے, لطف ربوبیت ہے. کیا لطف ربوبیت ہے؟ سوال کر کے فکر کو بیدار کرنا مقصود ہوتا ہے تاکہ یہ سوچنا سیکھیں, تحقیق کرنا سیکھیں, جستجو کرنا سیکھیں, تعلیم حاصل کریں, در علم کو کھٹکھٹانا سیکھیں. یہ لطف ربوبیت ہے, یہ لطف ربوبیت ہے. یہیں پر ٹھہر کے ایک جملہ کہہ دوں, اس پہ غور کیجئے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شیطان کو کیوں خلق فرمایا؟ اکثر جوان اور گمراہ فکر رکھنے والے یہ سوال لے کر آ جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ مولانا کے پاس اس کا تو جواب ہی نہیں ہوگا اور ہم اپنے لیے ایک عذر لے آئیں گے. اللہ نے شیطان کو کیوں پیدا کیا بتائیے؟ ہم سے گناہ ہو گیا, اللہ وہ وسوسہ کیا شیطان نے, گناہ ہو گیا, تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ اللہ نے شیطان کو خلق کیا ہے نا, اور خلق ہی نہیں کیا, اسے آزادی بھی دے دی, عمر بھی دے دی. اس نے کہا میں گمراہ کروں گا, بہکاؤں گا, اور اجازت دے دی, چھوٹ دے دی. تو نعوذ باللہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ ہماری مجبوری. توجہ سب حضرات برقرار رکھیں گے. دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی بھی عمل ابتداءً تخلیق اور ایجاد اور ابداع کی سطح پر لطف سے خالی نہیں ہوتا, لطف سے خالی نہیں ہوتا, فیض سے خالی نہیں ہوتا. اصلاً ایجاد و خلقت فیض حق ہے, فیض حق ہے. شیطان کو خلق فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. شیطان کیا ہے؟ اللہ کے اسماء حسنہ کی فہرست جا کے دیکھیے گا آج. اللہ کے اسماء حسنہ میں, اسماء مبارکہ میں ایک اسم ہے المضل. مضل کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ گمراہ کرنے والا. اللہ کا کیا نام ہے؟ ہادی یا مضل؟ اللہ حقیقت میں کیا ہے, ہادی ہے یا مضل؟ اللہ ہادی ہے, اللہ سبحانہ و تعالی ہادی ہے, مگر خود اس نے اپنا نام مضل رکھا ہے. کیوں؟ بھلا کوئی ایسا ہوگا جو کہے گا کہ میں مضل ہوں؟ کوئی ہو سکتا ہے؟ توجہ رکھیے گا, بہت دقیق بحث چھڑ گئی. آج ذہن میں بھی نہیں تھا کہ میں اس مقام گفتگو تک آ جاؤں گا. اللہ کے ناموں کی فہرست 99 نام جا کے دیکھے گا, اس میں المضل ہے یا نہیں؟ ہے. المضل کے معنی کیا ہیں؟ بظاہر گمراہ کرنے والا. شیطان اس میں المضل کا مظہر ہے. یہ اسم اللہ نے اپنا کیوں رکھا؟ اس کو اپنا مظہر کیوں بنایا؟ توجہ رکھیے گا, یہ بھی لطف حق ہے.
آپ جتنے گناہ کرتے ہیں کسی گناہ کا بار شیطان پر نہیں ہے، سب بار آپ پر ہے۔ تربیت کا اگر اصول سمجھ لیں، کوئی مستحکم کردار پیدا ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وسوسوں سے لڑ کے اپنے اندر استحکام پیدا نہ کرے۔ توجہ رکھیے، سمجھیے اس بات کو۔ آپ کسی بچے کی ذہانت کی پرورش چاہتے ہو کہ بچہ ذہین ہو، بچہ ذہین ہو، اور آپ اس کا آئی کیو ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں یا ذہانت ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں یا ذہانت کی تربیت چاہتے ہیں، ذہنیت نہیں کہہ رہا ہوں، ذہانت، ذہانت کی تربیت کے لیے کیا کرتے ہیں؟ آپ بیٹھے ہیں، آپ معلم، مربی، ایجوکیٹر، باپ بھی، ایک فرض کیجئے ایک شخص باپ بھی ہے، خود ہی اپنے بچوں کو لے کے پڑھانے بیٹھا ہے، تو اس کے اندر شفقت پدری بھی ہوگی، شفقت پدری بھی ہوگی، پوری شفقت پدری، پھر اس میں اضافہ ہو جائے گا حکمت ربوبیت، تربیت کے اصول۔ لیکن وہ کرے گا کیا کہ اس بچے کو غلط کئی جوابات رکھ دے گا سامنے، وہ کہے گا بتاؤ یہ صحیح ہے کہ یہ، یہ صحیح ہے کہ یہ۔ اگر بچے نے صحیح جواب پہ پہلے ہی انگلی رکھ بھی دی تو کہے گا نہیں نہیں شاید یہ صحیح ہے، ہمیں تو شاید یہ صحیح لگ رہا ہے۔ یہ باپ بیٹے کو گمراہ کر رہا ہے یا اس کی ذہانت کی تربیت کر رہا ہے؟ کیا کر رہا ہے یہ معلم اور باپ؟ یہ بچے کو گمراہ کر رہا ہے، کند ذہن بنا رہا ہے یا ذہین؟ نہیں، یہ ذہین بنا رہا ہے کہ بچپن سے بچے کی ذہانت ایسی پختہ ہو کہ کوئی دھوکہ دینا بھی چاہے تو دھوکہ نہ کھائے اور صحیح نتیجے کی شناخت کرے۔ اللہ نے شیطان کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ روح انسان اتنی مستحکم ہو کہ وسوسے ہوتے رہے مگر وہ حق کی شناخت میں گمراہ نہ ہونے پائے۔ یہ لطف ربوبیت ہے۔ اور یہ پہلے جملہ کہہ چکا ہوں کہ شیطان کو وسوسے سے زیادہ کوئی قدرت نہیں حاصل ہے، یہ پہلا جملہ یاد ہے نا ذہن میں، شیطان کو کتنی قدرت حاصل ہے؟ صرف وسوسہ، یعنی وہی بات جو ایک باپ بیٹھ کے بچے کے کو وسوسہ کرتا ہے، نہیں نہیں یہ غلط جواب نہیں ہے، یہ صحیح جواب ہے، جو صحیح جواب ہے اسے غلط کہہ رہا ہے، جو غلط جواب ہے اسے صحیح کہہ رہا ہے، کس لیے؟ گمراہ کرنے کے لیے یا ذہانت کی تربیت کے لیے؟ ذہانت کی تربیت کے لیے نا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شیطان کو صرف وسوسے کی اجازت دی ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ پرانی مثال ذہن میں ہونی چاہیے، کیا آپ کبھی گھر سے نکلے نماز پڑھنے کے لیے صبح کی؟ تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ معلومہ نکلے تھے مسجد کے ارادے سے اور شیطان نے ہاتھ پکڑ کے میخانے پہنچا دیا؟ شیطان میں یہ قدرت نہیں ہے کہ کسی کی کلائی پکڑ کے مسجد سے نکال کے میخانے تک پہنچا سکے، شیطان میں یہ قدرت نہیں ہے کہ آپ کے سامنے رکھی ہوئی سجدگاہ ہٹا سکے، شیطان میں یہ قدرت نہیں ہے کہ آپ کے سامنے وضو کا پانی ہٹا سکے۔ نہیں ہے شیطان میں یہ قدرت، صرف وسوسہ کر سکتا ہے۔ یہ انسان میں قدرت ہے کہ سامنے کی سجدگاہ ہٹا دے، اور ایسے انسان کہیں اور نظر نہ آتے ہوں تو حرم چلے جائیے، مکے جائیے، مدینے، جہاں شیطان نے ہاجرہ کو وسوسہ کرنے کی کوشش کی تھی اور ہاجرہ گمراہ نہیں ہوئی، وہاں ایسے انسان موجود ہیں۔
کہ جو آپ کے سامنے سے سجدگاہ اٹھا لیتے ہیں. تو یہ شیطان کو صرف وسوسہ کرنے کی اجازت ہے. اب شیطان کا شکوہ نہ کیجیے گا, اور یہ نہ کہیے گا اللہ نے شیطان کو خلق کیوں کیا. اللہ نے شیطان کو خلق کیا آپ کی تربیت کے لیے. یعنی سنو, اصل میں ہے وہ الہادی, وہ ہادی ہے, مضل نہیں ہے حقیقی معنی میں, لیکن اس کی ہدایت اور ربوبیت کی ایک شان یہ بھی ہے کہ اس نے اپنے کو مضل کی شکل میں بھی پیش کیا ہے تاکہ اپنی ہدایت کو راسخ کر سکے. ایسی ہدایت پاؤ کہ پھر تمہیں کوئی گمراہ کر نہ سکے. توجہ ہے ایسی ہدایت کہ کوئی گمراہ کر نہ سکے. عام انسان بار بار گمراہ ہوتا ہے, اللہ کے خاص بندے گمراہ نہیں ہوتے. اگر کہیں گمراہ ہوئے بغیر ذرا سی ٹھوکر کھا جائیں تو اسے کہتے ہیں ترک اولا. گمراہ ہوئے بغیر ٹھوکر کھا جائیں وہ ہے ترک اولا. لیکن کچھ ایسے بھی اللہ کے بندے ہیں کہ گمراہ ہونا تو دور کی بات ہے, گمراہ ہونے کا تو تصور ہی نہیں کیا جا سکتا, ٹھوکر کھانے کا بھی تصور نہیں کیا جا سکتا, بلکہ وہ مجسم اس میں مبارک الہادی کا مظہر ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, علی امیر المؤمنین, اور یہ چہاردہ تان, یہ چہاردہ معصومین عصمت کبریٰ کی اس منزل پر فائز ہیں یہ مجسم اس میں مبارک الہادی کا مظہر ہیں. بہرحال بات یہاں تک آئی, مثال کے طور پر شیطان کی بات اس لیے آئی تھی کہ تربیت کے اصول میں یہ ہے کہ بہکا بہکا کے صحیح راستے کی ایسی شناخت دے دو کہ پھر صحیح راستے سے کبھی ڈگمگانے نہ پائیں. یہ ربوبیت کا لطف ہے, کرم ربوبیت ہے, لطف ربوبیت ہے. واضح ہے, تربیت میں مزہ بھی آتا ہے, بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں گویا بیٹھ کر, کھیل کھیل میں سمجھا رہے ہیں, کھیل کھیل میں انہیں ذہنی طور پہ بالغ بنا دیا. سوال میں بھی ایک لطف ربوبیت ہے, سوال کر رہا ہے وہ جسے سب علم ہے, لیکن سوال اس لیے کر رہا ہے تاکہ تمہاری ذہانت بیدار ہو, تم تحقیق کرو, تم علم حاصل کرو, تم جستجو کرو, تم آگے بڑھو خود سے. اس لیے کہا کہ حل اتا علی الانسان حین من الدہر, ذرا سوچو سو صحیح, انسان پر کوئی ایسا دور بھی گزرا ہے؟ اگر تنہا یہیں پر ٹھہر جائیں تو انسانیات سے متعلق تحقیق, سائنسی تحقیق کا دروازہ کھل جاتا ہے. گویا قرآن دعوت دے رہا ہے کہ آؤ اور انسان کے ماضی کے بارے میں تحقیق کرو, انسان کے ماضی کے بارے میں تحقیق کرو, اور جب انسان کے ماضی کے بارے میں تحقیق کرو گے, بس گفتگو سمیٹ رہا ہوں اس لیے کہ اب طاقت ساتھ چھوڑ رہی ہے, جب انسان کے ماضی کے متعلق گفتگو ہوگی تو تم دیکھو گے کہ اسی زمین میں کتنے پرانے پرانے انسانوں کی قبریں ہیں. تم مجبور ہوگے تحقیق کرنے پر کہ یہ کون سے انسان ہیں. اس کے بعد تم مجبور ہوگے ان دروازوں پر جاؤ گے کہ جو دروازے جہاں سے صدائے سلونی بلند ہوتی ہے. امام فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے, کس کے حوالے سے؟ کسی اور کے حوالے سے نہیں, علی کے پوتے امام باقر کے حوالے سے لکھا ہے. کہ امام باقر علیہ السلام نے فرمایا تم ایک آدم کی بات کر رہے ہو, ان آدم سے پہلے ہزار ہزار آدم گزر چکے ہیں, 18,000 آدم گزر چکے ہیں. کہیں 18,000 کی تعبیر ہے, کہیں ہزار ہزار کی تعبیر ہے, الف الف آدم. اور یہ بھی بالتعیین نہیں کہا جا سکتا کہ الف الف سے مراد الف الف ہے, بلکہ یہ بھی صرف ایک عظیم کثرت کی طرف اشارہ ہے.
آپ سوچے کہ علم انسانیات کہاں تک جانا چاہیے؟ یہ ہمارے مولوی صاحبان جو نہ سائنس جانتے ہیں اور مجبوراً کہہ رہا ہوں نہ دین جانتے ہیں. کچھ ایسے حضرات یہ بلا وجہ سائنسی تھیوریوں کو رد کرتے رہتے ہیں. بس جو کسی سائنسدان نے کہا کہا وہ غلط کہتے ہیں, ہم جو کہتے ہیں صحیح کہتے ہیں. ارے آپ خود قرآن سمجھ سکے ہیں پورا؟ کس سے قرآن سمجھا؟ کسی ابو جہل سے سمجھا یا ابو تراب سے سمجھا؟ یہ آیت هل اتى على الانسان حين من الدهر, یہ انسان کے ماضی اور انسانیات کی تاریخ اور سائنسی تحقیق کی دعوت ہے. بس گفتگو سمیٹ رہا ہوں. اور جب انسان کے ماضی کی تاریخ پر تحقیق کریں گے تو سوالات مختلف ہوں گے, مختلف جوابات ہوں گے. اب ایک سوال اور ایک جواب نقل کر کے گفتگو آج ختم کرتا ہوں. سوال کسی کے بھی ذہن میں آ سکتا ہے نا. ایک سوال حبیب ابن مظاہر کے ذہن میں آ گیا. بس حضرت حبیب ابن مظاہر امام حسین کے بچپن کے دوست ساتھی. حضرت حبیب ابن مظاہر, یہ روایت اس مرتبہ میں دوسری بار پڑھ رہا ہوں ممبر سے, اور اس لیے کہ اس روایت پر مجھے یقین ہے. لوگ بحث کریں تو کریں. حضرت حبیب ابن مظاہر نے جناب امام حسین سے پوچھا ایو شیئن کنتم قبل ان یخلق اللہ آدم علیہ السلام, جب اللہ نے آدم کو خلق نہیں کیا تھا اس وقت آپ کیا تھے؟ آپ محمد اور آل محمد کیا تھے جب آدم خلق نہیں ہوئے تھے؟ تو امام حسین نے کیا جواب دیا؟ کنا اشباح نور ندور حول عرش الرحمن نعلم الملائکة التسبیح والتحلیل والتحمید, ہم نور کے پیکر تھے اور عرش الہی کے گرد طواف کرتے رہتے تھے اور فرشتوں کی تعلیم و تربیت کرتے تھے, ملائکہ کو بتاتے تھے کہ تحلیل کیا ہوتی ہے, تحمید کیا ہوتی ہے, تسبیح کیا ہوتی ہے, گویا جبرائیل کو بتاتے تھے الحمدللہ کے معنی کیا ہیں, فرشتوں کو بتاتے تھے لا الہ الا اللہ کیسے کہتے ہیں, فرشتوں کو بتاتے تھے سبحان اللہ کیسے کہتے ہیں. یہاں تک ذہن کیسے جائے گا جب اس پہ غور تو کریں گے کہ انسان کا ماضی کیا تھا. حل اتا, انسان پہ کوئی ایسا وقت بھی آیا جب وہ قابل ذکر نہ تھا؟ جب انسان کے ماضی کی گفتگو ہوگی تو بہت دور تک جائے گی, آدم تک جائے گی. آدم سے پہلے کیا تھا, اس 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 سے پہلے کیا تھا, معلوم ہوگا رب تھا اور رب کے بعد سلسلہ شروع ہوا تو حقیقت محمدیہ تھی, نور مصطفیٰ تھا, نور مرتضیٰ تھا, نور زہرا تھا, نور حسن تھا, نور حسین تھا. یہ حقائق ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے تو میں سادہ طور پہ گزارش کر کے عرض کر رہا ہوں, انشاءاللہ بقیہ گفتگو جاری رہے گی. حسین کا یہ جواب اور حبیب کا یہ سوال, اللہ اکبر, بس گفتگو ختم ہو گئی. یہ جو نور کے پیکر تھے, جو عرش الہی کے گرد طواف کرتے تھے, جو ملائکہ کو وحدانیت کی تعلیم دیتے تھے, جو ملائکہ کو معرفت حق عطا کرتے تھے, ان کے ساتھ اہل دنیا نے یہ سلوک کیا؟ بس آپ پہلی محرم سے مسلسل سن رہے ہیں, اور پہلی محرم سے کیا, آپ تو پورے سال کے سال سنتے رہتے ہیں. یہ جو رسماً ایک نوحہ پڑھا جاتا ہے نا عاشور کو, عصر عاشور جب کہتے ہیں کہ الوداع یا حسین الوداع, یہ نوحہ مجھے پسند نہیں ہے. ہم حسین کو کبھی الوداع نہیں کہتے, ہم ہمیشہ حسین کو ساتھ رکھتے ہیں, ہمیشہ حسین کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. ہم حسین سے جدا رہ کے جی نہیں سکتے.
تو ہم تو ہمیشہ سنتے رہتے ہیں, ہم ہمیشہ سنتے رہتے ہیں, آپ سنتے رہتے ہیں, کیا قیامتیں نہیں گزری ہیں, کیا کیا قیامتیں نہیں گزری. بس ابھی کچھ بھی میں نے ذکر نہیں کیا, صرف ربط کلام فضائل سے مصائب کی طرف, ربط حرف ربط پر ہوں میں, اور آپ کی آواز گریہ بلند ہو گئی, آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, اب بالکل میری طاقت بھی ساتھ چھوڑ رہی ہے, لیکن ایک جملہ کہوں گا. حضرت سجاد کی شب شہادت کی مناسبت سے یہ مجلسیں منعقد ہیں نا, تو بس ایک جملہ سنو, سنو, بس تصور کی بات ہے. اگر جذبات بیدار ہیں, اگر دل بیدار ہے, اگر احساسات بیدار ہیں, کوئی مبالغہ نہیں, کوئی مبالغہ نہیں, کچھ نہیں, کوئی مبالغہ نہیں, کوئی مقتل نہیں پڑھ رہا ہوں, بس میں ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں. قلب سید سجاد کے درد و الم کو محسوس کرو, جوان بھتیجا بوڑھی پھوپھی کا سہارا بنتا ہے یا بوڑھی پھوپھی جوان بھتیجے کا سہارا بنتی ہے؟ وہ عصر عاشور, وہ عصر عاشور, وہ عصر عاشور, کتنی بار کیا صدمہ ہوگا میرے آقا امام سجاد کے دل پر. وہ عصر عاشور جب بار بار بھتیجے نے پھوپھی کا سہارا لیا ہے, ایک اس وقت جب بابا رخصت کے لیے آئے, غشی کا عالم تھا, غش تھے, آنکھیں بند تھیں, پھوپھی زینب نے شانہ ہلایا, پیشانی کا پسینہ پہنچا, بیدار کیا. امام باپ امام حسین سرحانے تشریف فرما ہے, لیکن امام کا اس وقت چہرہ ویسا نہیں ہے جیسا سید سجاد دیکھتے رہے تھے. کیوں؟ اس وقت حسین کے چہرے پر اصغر کا لہو لگا ہوا ہے. اب بیٹا بیمار بیٹا پہچانے تو کیسے پہچانے, پہچانے تو کیسے پہچانے. امام کا چہرہ لہو لہان ہے, اصغر علی اصغر کا لہو چہرے پر ہے, ریش مبارک محاسن مبارک کو خضاب کیا ہے اصغر کے لہو سے, اور سر سے پیر تک لہو میں غرق ہیں, قبا پارا پارا ہے, اور جناب سجاد پوچھتے ہیں پھوپھی سے کہ یہ کون ہیں. فرماتی ہیں بیٹا بابا حسین. خدا آپ کو کبھی نہ رولائے سوائے غم حسین. امام نے پوچھا, اب بے چینی بڑھی, کہا پھوپھی اماں مجھے سہارا دیجئے, کوہنیاں زمین پہ ٹیکیں, اٹھنے کی کوشش کی, کہا مجھے سہارا دیجئے, مجھے بٹھائیے. بی بی نے کہا نہیں بیٹا, آرام کرو, استراحت کرو, بابا تم سے رخصت ہونے آئے ہیں, تم سے وصیتیں کرنے آئے ہیں. ایک مرتبہ جناب سید سجاد نے پوچھا, بابا آپ کبھی تنہا نہیں آتے تھے, اس وقت تنہا کیوں ہیں؟ بھائی علی اکبر کہاں ہیں؟ چچا عباس کہاں ہیں؟ ایک ایک کے بارے میں سوال شروع کیا. ایک مرتبہ امام نے ہر ایک کے بارے میں جواب دیا, قد قتل قد قتل قد قتل, بیٹا قتل کر دیے گئے, قتل کر دیے گئے, قتل کر دیے گئے. آخر میں کہا بیٹا اب مردوں میں میرے اور تمہارے علاوہ کوئی باقی نہیں بچا ہے. یہ جملہ سنا تو سید سجاد نے پھر پھوپھی کی طرف امداد کی نظر ڈالی, پھوپھی اماں سہارا دیں, مدد کریں, مجھے اٹھائیں, کوہنیاں زمین پر ٹیک کر اٹھنا چاہتے ہیں. کہا مجھے نیزہ لا کے دیں, مجھے شمشیر لا کے دیں. پھوپھی نے کہا بیٹا کیا ارادہ ہے؟ امام نے کہا بیٹا کیا ارادہ ہے؟ کہا میں جنگ کرنے کے لیے جاؤں گا, میں بھی چاہتا ہوں آپ کے قدموں پہ جان نثار کروں. امام نے کہا بیٹا نسل محمد کو باقی رہنا ہے, تم حجت خدا ہو, میں اسرار امامت تلقین کرنے کے لیے آیا ہوں, تم حجت حق ہو بیٹا,
یہ بار بار بیٹا پھوپھی سے سہارا لے رہا ہے, مدد لے رہا ہے, مگر اللہ اکبر, وہ وقت وہ لمحہ جب حسین بھی شہید ہو چکے تھے, خیموں میں آگ لگ چکی تھی, کتنا سخت ہوگا وہ لمحہ جب جناب زینب نے بچوں کو جلتے ہوئے خیموں سے نکالا, بیویوں کو نکالا, سب کو نکالا, اور تنہا سید سجاد خیمے میں ہے, شعلے بھڑک رہے ہیں. دشمن کا بیانے میں دیکھتا تھا بیوی بار بار بھڑکتے ہوئے شعلوں کے سامنے جاتی تھی, واپس آ جاتی تھی, پھر جاتی تھی, پھر واپس آ جاتی تھی. ایک مرتبہ بیوی بھڑکتے ہوئے شعلوں میں داخل ہو گئی, اندر سے نکلی, دیکھا پیٹھ پر ایک جوان ہے. کیسا سخت مرحلہ ہے, یہ جوان بھتیجا پھوپھی کی دوش پر زندگی پا رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, رضاً بقضائه و تسلیماً لامره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہمیں حقیقت توحید سے آشنا فرما. پروردگار ہمیں عشق امیر المومنین کی دولت بیدار عطا فرما. پروردگار ہماری آنکھیں ہمیشہ غم حسین میں اشک بار رہیں. پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. پروردگار فیضان ولایت اہل بیت کو تمام عالم امکان کے لیے عام کر دے, اور حضرت ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما, اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے.